अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका अपना शेख शहजादा और आप देख रहे हैं शेख शहजादा यूट्यूब चैनल। आज हम जिस वीडियो पर रिएक्शन करने लगे हैं, अलामा फरूक खान रज़वी दामत बरकातहुमुल कुद्सिया फ्रॉम इंडिया। कमाल का अंदाज़े बयां, ऐसा लगता है कि किसी ने उलझे हुए मसले को घोल कर हमारे कान में डाल दिया है। इतनी आसानी के साथ बात को समझा देते हैं, कुरानी दलाइल के साथ, अहादीस के दलाइल के साथ और अवामी अंदाज के साथ। तीनों अंदाजों का मुरक्कब हमारे सामने पेश करते हैं तो मसला ऐसे लगता है कि मसला था ही नहीं। मसला ऐसे समझ आ जाता है कि जैसे कभी उलझा ही ना था। आज तबसरा बाद में करेंगे क्योंकि आज की वीडियो मैंने देखी नहीं। कई दफ़ा ऐसा होता है कि टाइम की किल्लत की वजह से डाउनलोड तो वीडियो कर लेता हूं लेकिन सुनता नहीं, तो कोई अंदाज़ा नहीं है कि आज का मौजू क्या होगा। तो आइए मिलकर आपके साथ सुनते हैं। इंशाल्लाह पूरी वीडियो के बाद तबसरा किया जाएगा और देखा जाएगा कि अलामा साहब ने आज हमारी कैसे इस्लाह की, हमें कैसे समझाया और ये जो मौजू जिसको लेकर आप बयान कर रहे हैं इसको कैसे सुलझाया। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो आइए मिलकर सुनते हैं। जी, ये तो हमारे ही इमाम ने कहा, तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है आईने नूर, तेरा सारा घराना नूर का। क्या बात है, क्या बात। ये तो हमारे ही इमाम ने कहा ना, किसी और ने तो नहीं कहा। बेशक हम नबी के हर घर के बच्चे से मोहब्बत करते हैं। बेशक जब हम नबी के हर बच्चे को आईने नूर मानते हैं और मुस्तफा को आईने नूर मानते हैं तो फिर इमाम हुसैन का क्या कहना, इमाम हसन का क्या कहना। अरे इनकी मोहब्बत तो हम पे फर्ज ऐन है, क्योंकि ये मोहब्बत किसी मौलाना ने हमको नहीं कहा कि इनसे मोहब्बत करना फर्ज है। परवरदिगार आलम ने कहा, कुल्ला सलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा। अल्लाह फरमाता है, महबूब फरमा दीजिए कि जो मैंने तबलीग की, तुम्हें अल्लाह की मार्फत अता की, इसके एवज में तुमसे कोई अजर नहीं चाहता सिवाय इसके कि मेरे अहले बैत से मोहब्बत करो। बेशक सुभान अल्लाह, कुरान अजीम का हुक्म है। लेकिन क्या मोहब्बत अहले बैत का इजहार के लिए आपको शिया बनना पड़े? नहीं। तब आप अहले बैत से मोहब्बत का ऐलान करने वाले कहलाएंगे? क्या राफ्ती ख्यालात आपको इख्तियार करने पड़ेंगे? खुदा की कसम अगर उस तरफ जाओगे तो वहाँ इल्म मुज़दिर है, आप नुकसान उठाने वालों में, बेशक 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 आप धोखा खाने वालों में हो जाएंगे। क्यों? उस फिरके में एक बात है, मोहब्बत अहले बैत का दावा तो है, बढ़ चढ़ कर है, इजहार भी खूब करते हैं, हमसे ज्यादा करते हैं बाजों का जी। इस कदर इजहार अहले बैत करते हैं, मोहब्बत अहले बैत का इजहार कि हमें अपनी मोहब्बत उनके सामने बज़ाहिर हकीकत तो है कि हकीकी मोहब्बत करने वाले हम ही हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मगर हमारी मोहब्बत में एतदाल है, मुबालगा आराई नहीं है, हम तजावुज नहीं करते। बेशक मौला अली ने खुद फरमाया था कि अल्लाह के रसूल ने मुझे कहा, और ये हदीस हर मकतब फिक्र की किताबों में आपको मिल जाएगी जी। इमाम अहमद ने मुस्नद में इस हदीस को नकल किया है जी। और भी दिगर इमाम ने इस हदीस को नकल किया, हत्ता कि शियाओं के यहाँ खुद ये हदीस मौजूद है और उनके यहाँ नहजुल बलागा जो हजरत अली की तरफ वो मंसूब करते हैं कि उनकी किताब है, उसमें खुद ये नहजुल बलागा में हदीस मौजूद है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अली, दो गुरोह तेरी वजह से हलाक होंगे, एक गुरोह तेरे सबब से हक पर रहेगा और हिदायत पाएंगा जी। मौला अली ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह कौन से दो गुरोह है जो मेरे सबब से हलाक हो जाएंगे? फरमाया, एक तुझसे इतनी मोहब्बत करेगा, इतनी मोहब्बत करेगा कि तुझे तेरे मकाम और मर्तबे से बढ़ा देगा। अच्छा, ये जुमले याद रख के, बस यही तकरीर का पस मंजर है। तेरी मोहब्बत में इतना आगे बढ़ जाएगा कि तेरे दर्जे और मकाम से तुझे बढ़ा देगा। ये गिरोह भी जो है हलाक हो जाएगा, तबाह हो जाएगा। दूसरा वो होगा जो तेरी इतनी तौहीन करेगा कि तुझे नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक ईमान से भी हटाकर कुफ्र की तरफ मंसूब कर देगा, तुझे काफिर गर्दानेगा, काफिर कहेगा।
तीसरा गिरोह वो होगा कि जो हक पर होगा, ना तेरी मोहब्बत में मुबालगा करेगा ना तेरी तौहीन करेगा, जो हक तेरी मोहब्बत का है उस हक पर वो कायम रहेगा। क्या बात है। आज जायजा लीजिए, ये हदीस सब क्या मुत्तफक अलैह हदीस है, सबके नजदीक इत्तेफाकी हदीस है, किसी का इस हदीस पर इख्तलाफ नहीं। हमारे अहले सुन्नत में भी हदीस किताबों में मौजूद है, और अहले तशय्यो की जो सबसे बुलंदतर किताब उनके नजदीक जो मानते बाद कुरान नहजुल बलागा, जिसको क़ुतबात अली की किताब कहते हैं, वो उसमें भी हदीस मौजूद है, और ये किताब ओरिजिनल मेरे पास मौजूद है। इस हदीस ने तो वाज़ेह कर दिया कि दो गिरोह जो है हलाक है और एक गिरोह हक पर है। मुझे बताइए ये कौन से दो गिरोह है? एक वो कि जिसने बढ़ाया, वो शिया हुए, इतना बढ़ाया कि जो मकाम था उससे भी ऊपर कर दिया, और दूसरा गिरोह जो हलाक हुआ वो खारजी था। खारजी फिरका वो था जितने इतना घटाया कि नौज़ुबिल्लाह अली को काफिर कह दिया। अस्तगफिरुल्लाह। इत्तिदाल वाला गिरोह अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत व जमात है। अल्हम्दुलिल्लाह वो हम अहले सुन्नत है जो ना बढ़ाते हैं ना घटाते हैं। बेशक। वरना बढ़ाने वालों ने कितना बढ़ाया। मैं कुछ झलकियां आपको इस फिरके की दिखाना चाहता हूं। अच्छा। आप देखते चलें ताकि मेरी बात का सबूत आपकी आंखों के सामने पेश आ जाए। आइए जरा ये मौलवी साहब को सुन ले, ये उसी फिरके के अच्छा शिया फिरके से, नाम है आकिब रजा ज़ैदी, पाकिस्तान से ताल्लुक रखते हैं। अच्छा जरा सुनिए क्या कहते हैं। सरकारे अबू तालिब ने सोचा अली 13 रजब को फजर के वक्त आया, कि चलो आज वो जो मक्का में पादरी बना बैठा था और हर एक को जायचा बनाता था कि फुला बच्चा कब पैदा होगा, वो किन खसूसियात का मालिक होगा, वो क्या करेगा क्या नहीं करेगा। अबू तालिब कहते मेरे दिल में ख्याल आया, पहली बार ये बात कह रहा हूं। अबू तालिब कहते मेरे दिल में ख्याल आया कि मैं जाऊं और उससे जाकर पूछूं कि बता 13 रजब को फजर के वक्त इस वक्त में आने वाला बच्चा किन सिफात का मालिक होगा। ये सोच कर डीजी खान वालों सोच में ना पड़ना, चलो नजफ और मक्का चलते हैं। अबू तालिब पादरी के पास आए, एहतराम अबू तालिब में पादरी खड़ा हुआ। क्यों आए? अबू तालिब कहते जरा एक जायचा बना, क्या जरा देख तो सही, 13 रजब फजर के वक्त इतने बजकर इतने मिनट पर एक बच्चा पैदा हुआ है, बता वो किन सिफात का मालिक होगा। एक बच्चा आया है, बता वो किन सिफात का मालिक होगा। सिफ्तैन कोसा मुझे हैदिया मस्जिद के इस मिंबर की अजमत की कसम, पादरी ने पर्चा उठाया, कागज कलम लिया, एक जायचा बनाया, देखा, फाड़ दिया, दूसरा लिया, बनाया, फाड़ दिया, तीसरा लिया, बनाया, फाड़ दिया, चौथा लिया, बनाया, फाड़ दिया। जब लातादाद जायचे बनाता रहा, फाड़ता रहा, अबू तालिब ने कहा बताता क्यों नहीं कि 13 रजब को इतने बजे जो बच्चा आया वो क्या होगा। पादरी खड़ा होकर कहने लगा अबू तालिब जो वक्त तू बता रहा है उसमें अल्लाह तो पैदा हो सकता है, बच्चा पैदा आपके कुछ समझ में आई बात? 13 रजब वो तारीख है जिस दिन मौला कायनात हजरत मौला अली दुनिया में तशरीफ लाए। हम मौला उस मायने में नहीं कहते कि जो अल्लाह को भी मौला कहा गया है कुरान में। मौला हम अपने आका के मायने में कहते हैं, मददगार के मायने में कहते हैं, क्योंकि हमारे रसूल ने फरमाया मन कुन्तो मौला फहाज़ा अलीयुन मौला, जिसका मैं मौला अली भी उसका। बेशक हम इस हदीस के तस्लीम करते हैं, इसको कबूल करते हैं, और इस हदीस के तहत हम मौला अली को मौला मानते हैं। मगर ये नहीं मानते जो इन्होंने मुबालगा किया। उन्होंने कहा अली तुझे इतना बढ़ाएंगे तेरे मकाम से बुलंद कर देंगे और ये गिरोह हलाक हो जाएगा। ये शिया गिरोह है। क्या कह रहे हैं? 13 रजब को अली पैदा हुए। अबू तालिब जो अली के वालिद है, हजरत अली की पैदाइश के बाद अबू तालिब अपने एक राहिब दोस्त के पास गया। राहिब कहते हैं जो यहूदियों का पादरी होता है या यहूदियों का आलिम होता है। उससे कहा भाई 13 रजब ये वक्त पर एक बच्चा पैदा हुआ, जरा जायचा बना, उसकी किस्मत का हाल बता, फ्यूचर बता, उसका मुस्तकबिल बता, इस घड़ी में पैदा होने वाले बच्चे का मुस्तकबिल क्या होगा, ये बच्चा आगे जाके कैसा रहेगा, क्या बनेगा। अच्छा बहरहाल वो आसमानी किताबों का आलिम था, बकौल इनके वो राहिब था। उसने जायचा लिया, खाने बनाए, उसमें भरे, फिर फोल्ड किया, कागज को फेंका, दूसरा कागज लिया, फिर लिखा, फेंका, फिर तीसरा कागज के लातादाद उसने जायचे बनाए और वो फेंकता रहा। तो अबू तालिब देखते रहे। आखिर में जब अबू तालिब से रहा नहीं गया तो कहा कि क्या बात है, बताता क्यों नहीं? ये कागज फोल्ड कर करके बार बार मोड़ के फेंक रहा है, आखिर बताता क्यों नहीं? कहा कि अबू तालिब जो घड़ी तू बता रहा है, जो तारीख तू बता रहा है, जो साथ तू बता रहा है, इस साथ में तो खुदा पैदा हो सकता है, अल्लाह पैदा हो सकता है, बच्चा पैदा नहीं हो सकता। अस्तगफिरुल्लाह। यानी ये पैदा होने वाला नऊज़ बिल्लाह
انسان نہیں ہے، یہ خدا تھے۔ جو علی تھے یہ خدا کی شکل و صورت میں زمین پر آ گئے۔ جی ہاں، یہ کہتے ہیں۔ اور یہ فرقہ کون سا تھا؟ یہ شیعوں میں سے ایک شاخ نکلی تھی جس کو نصیری نام دیا گیا تھا۔ تاریخ میں اس کا ذکر موجود ہے۔ یہ فرقہ آج تک چلا آ رہا ہے جی، اور محبت اہل بیت کا دعویٰ کرتا ہے۔ عبداللہ ابن سبا ایک شخص گزرا ہے یمن کا، اس نے یہ لوگوں کے ذہن میں یہ بات ڈالی تھی، عثمان غنی کے زمانے میں ظاہری طور پر ایمان لایا، اندر سے پکا منافق تھا، مسلمانوں میں پھوٹ ڈالنے کے لیے اس نے مشن چلایا۔ بعد میں جب اس کو قتل کیا گیا تو اسی کی تعلیم کو آگے بڑھانے والا ایک نصیر تھا، ابو نصیر اس کا نام تھا۔ اس نے اس مشن کو اتنا بڑھایا کہ علی ہی خدا ہے، اور علی در حقیقت زمین پر انسان بن کر اپنی کبریائی پر، اپنی الوہیت پر، اپنی ربوبیت پر پردہ ڈال کر انسانی شکل و صورت میں اترا ہے۔ استغفر اللہ، حقیقت تو علی ہی خدا ہے۔ جی ہاں، ان کی ویڈیوز موجود ہیں۔ اور اس نے حضرت علی کی کرامات کو اس ڈھنگ سے پیش کیا، ان کی خوبیوں کو اس ڈھنگ سے پیش کیا کہ اس زمانے میں ایسے بیوقوف اور جاہل جو لوگ تھے وہ اس کی طرف اس کے گرویدہ ہو گئے، اس کی باتوں کو تسلیم کیا اور علی کو خدا کہنا شروع کر دیا۔ استغفر اللہ۔ چھوٹی موٹی تعداد نہیں تھی، اس لیے میں کبھی حیران نہیں ہوتا کہ بھائی اتنے پڑھے لکھے صاحب تھے، اہل حدیث ہو گئے، اتنے پڑھے لکھے صاحب تھے، دیوبندی ہو گئے، ارے ان کی کیا اوقات ہے؟ اس زمانے میں ہزاروں میں لوگ گمراہ ہوئے ہیں۔ ہدایت اللہ کی ذمہ کرم پر ہے، جس کو چاہتا ہدایت پہ رکھتا ہے، جس کو چاہتا گمراہ فرماتا ہے۔ بے شک، بے شک۔ ہمیں ہمیشہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنا چاہیے، مولا ہدایت پر رکھ۔ آمین۔ کتنی تعداد تھی ان کی؟ ہزاروں کی تعداد میں جب مولا علی کو پتا چلا، کوفہ آیا، دیکھا کہ کوفہ میں ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہو گئی۔ کوفہ آپ نے راجدھانی بنایا خلافت کے دور میں، اپنے مدینے سے منتقل کر کے آپ کوفہ آ گئے، کوفہ کو راجدھانی بنایا۔ سب کو گرفتار کر کر کے پکڑ کے لایا گیا کہ ان ہر شخص کو گرفتار کیا جائے جو مجھے خدا کہتا ہے، اللہ کہتا ہے۔ تقریباً 14,000 کی تعداد تھی لوگوں۔ کتنی؟ اس زمانے کی بات ہو رہی ہے جب آبادی اتنی نہیں تھی۔ آج بھی اگر 14,000 لوگ یہ کہنے آپ کے سامنے آ جائے کہ بھئی علی خدا ہے تو آپ حیران ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ اس زمانے کی آبادی کے اعتبار سے اگر آپ پرسنٹ نکالے تو اور زیادہ حیرانی کی بات ہوتی ہے۔ 14,000 لوگوں کو جب گرفتار کر کے لایا، حضرت علی نے ان کو سمجھایا، ان کو منوانے کی کوشش کی کہ توبہ کر لو، تائب ہو جاؤ، وہ نہیں مانے، اڑ گئے، کہا کہ نہیں علی آپ خدا ہیں، ہم خدا مانتے ہیں آپ کو۔ جب نہیں مانا تو آپ نے فرمایا جانتے ہو اگر کوئی کسی کو خدا کہے، کوئی کسی کو جھوٹا رسول پیدا ہو اور اس کو رسول کہا جائے، اس کی سزا کیا ہے اسلام میں؟ واجب القتل ہے۔ تو میں عبرتناک سزا دوں گا، قتل کروں گا، باز آ جاؤ۔ انہوں نے کہا علی آپ ہمارے مالک ہیں، آپ ہمارے خدا ہے، جو چاہے کی ہم آپ کی رضا میں راضی ہیں۔ معاذ اللہ استغفر۔ 7,000 ان نصیری، اس فرقے کو نصیری کہا گیا تھا، اس کی نسبت سے نصیری کہلائے گا۔ 7,000 نصیریوں کو حضرت علی نے ایک رات میں زندہ جلوا دیا۔ کیا کیا؟ تاریخ میں نہ ہو تو جو چور کی سزا وہ میری سزا۔ چاہے آپ اہل تشیع کی کتاب کی تاریخ پڑھ لے، اہل سنت کی پڑھ لے، کسی کی بھی تاریخ پڑھ لے، اس زمانے میں دور خلافت علی کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیجئے، واقعات آپ کو ملیں گے۔ جی، اس سے یہ بھی پتا چلا کہ جب کوئی اپنا عقیدہ بدل دیتا ہے تو اس کے ساتھ سختی کرنا، تشدد کرنا، اس کے ساتھ سختی کا برتاؤ کرنا، یہ ہمارے صحابہ اکرام مولا علی کی سنت ہے۔ جی جی۔ آج جو لوگ کہتے ہیں نا کسی کو کچھ نہ کہو، تمہارے ایمان کی خیر منائیے صاحب، کتنا کمزور ایمان ہے کہ تم کہنے میں ڈر رہے ہو، اس زمانے میں ہوتے تو پتہ نہیں کیا حال ہوتا تھا۔ صحیح بات، صحیح بات۔ تم مسلمان بھی ٹھیک سے ہوتے کہ نہیں ہوتے اللہ جانے۔ آج تم کہتے ہو کہ بھئی کسی کا عقیدہ کیسا بھی ہو، ہمیں کیا کرنا ہے اللہ صاحب دیکھیں گے۔ مولا علی نے یہ نہیں کہا جاؤ بھائی تمہارا جو عقیدہ اللہ صاحب دیکھیں گے، نہیں، مولا علی نے 7,000 نصیریوں کو زندہ جلا دیا ایک ہی رات میں۔ پوری رات یہ زندہ جلانے کا کام چلتا رہا، صبح ہو گئی، فجر کا وقت ہو گیا، آپ نے کہا کہ جو باقی آدھے بچے ان کو کل جلاؤ گا۔ دوسری رات ہوئی، پھر ان کو جمع کر کے ایک میدان میں لایا گیا، آپ نے فرمایا دیکھو تمہارے آدھے ساتھیوں کو میں زندہ جلا چکا ہوں، اب تمہارا نمبر ہے، مگر ایک موقع دیتا ہوں، ہو سکتا ہے کہ یہ ایک دن کی مہلت اللہ نے اس حکمت سے دیو کہ شاید تم توبہ کر لو، توبہ کر لو اپنے عقیدے سے، اب بھی وقت ہے کہ تائب ہو جاؤ۔ تو وہ بدبخت اپنے باطل عقیدے پر کتنے مضبوط تھے، انہوں نے کہا علی آپ ہمیں زندہ جلا دیجئے، ہم مرتے مرتے یہی کہیں گے کہ آپ ہی خدا ہے۔
اور کہا آپ نے جو کل آدھے لوگوں کو جلایا ہمارے آدھے ساتھیوں کو، اس سے تو ہمارا عقیدہ اور مضبوط ہو گیا، اس لیے کہ قرآن عظیم میں اللہ فرماتا ہے کہ میں ہی تمہیں جہنم کا عذاب دوں گا، اور جہنم کا عذاب کیا ہے؟ وہ آگ کا عذاب ہے۔ آگ کا عذاب دینا یہ اللہ کا کام ہے، آپ وہی کام کر رہے ہیں کہ ہمیں آگ میں جلا رہے، اس سے تو ہمارا یقین بڑھ گیا کہ آپ ہی خدا ہے، معاذ اللہ۔ یہ تھا علم مضر، یہ تھا نقصان دہ علم کہ جس نے ایسے دلائل ان کے دماغ میں بھر دیے کہ باطل تھے اور وہ علی سے مناظرہ کر رہے اور علی کو ماننے کے لیے تیار ہیں، ان کو بھی جلا دیا مولا۔ اگر کچھ بچ گئے تھے، سب تو نہیں جل پائے، کچھ انہیں اس وقت اپنے عقیدے کو چھپا لیا، کچھ ہاتھ نہیں آئے تھے، بچی خورچن بڑھتے اور بڑھتے آج اس شکل میں آپ کے سامنے۔ استغفر اللہ۔ یہ جو آپ اس جماعت میں کھلے عام منبر پہ بیٹھ کر مجمع میں وہ کہہ رہا ہے، بجائے اس کے کہ لوگ اس پہ گالیاں دے، لان تان کرے، اس کو جوتے لگائیں، داد دے رہے ہیں، تعریف کر رہے ہیں، واہ واہ کے نعرے بلند ہو رہے ہیں کہ بھائی تو نے صحیح کہا کہ اس 13 رجب کو پیدا ہونے والا علی نہیں تھا بلکہ خدا تھا۔ اب ایک دوسرے صاحب کو سن لیجئے، نام بھی بڑے عجیب ہوتے ہیں، شکلیں بھی بڑی عجیب ہوتی ہے۔ ان کا نام ہے جعفر جٹوئی، کا نام ہے ان کا جٹوا کر کے ایک علاقہ ہے پاکستان کا، وہاں کے رہنے والے، جعفر نام ہے، جٹوئی نام ہے۔ اچھا، ان کے عجیب مولوی اور مقررین ہوتے، ٹوپی نہیں لگاتے، کپڑے عجیب و غریب پہنتے، شکل و صورت سے لگتے ہی نہیں کہ یہ کوئی ان کے عالم ہے۔ اب ذرا یہ کیا کہتے ہیں، ذرا سنیے ان کو۔ ابھی گاڑی میرے پاس ہے، یہ چابی ابھی دوں گا، باقی جتنی جائیداد لاہور جا کے تمہارے نام لگوا دوں گا، کوئی بندہ اٹھے۔ دیکھیے عقیدہ باطل بیان کر رہا ہے، میں نے روکا یہاں، عقیدہ باطل بیان کر رہا ہے مگر اپنے عقیدے پر قائم کتنا ہے، چیلنج کر رہا ہے، کہتا ہے یہ چابی بھی دوں گا، گاڑی کی کار ہوں گی اس کے پاس، صحیح ہے، گاڑی بھی دوں گا، انعام بھی دوں گا، یہ چابی بھی دوں گا، گاڑی بھی دوں گا، کوئی بندہ کھڑے ہو کے بتا دے اب کیا اس کا چیلنج ہے، ذرا سنیے اور اس چیلنج کے ذریعے کیا بتانا چاہ رہا ہے۔ ابھی گاڑی میرے پاس ہے، یہ چابی ابھی دوں گا، باقی جتنی جائیداد لاہور جا کے تمہارے نام لگوا دوں گا، کوئی بندہ اٹھے، کوئی اٹھے۔ وہ مجھے حضرت سلمان فارسی سے ایک سوال ثابت کرے کہ کبھی سلمان نے علی سے پوچھا ہو، یا علی تخت خلافت آپ کا ہے، چھینتے کیوں نہیں؟ جنہوں نے بطول کا حق نہیں دیا ان کے دربار میں کیوں جاتے ہو؟ جو محمد کے جنازے میں نہیں ہے آپ ان کے پاس بیٹھتے کیوں ہو؟ سلمان کے اسکندر ہی نہیں، سلمان کے اسٹیٹس ہی نہیں، سلمان یہ باتیں پوچھتا ہی نہیں، چونکہ سلمان کو پتا ہے علی ممبر پہ ہو یا مصلی پہ ہو خلیفہ علی ہے۔ سلمان کیا باتیں پوچھتا ہے، سلمان کیا پوچھتا ہے؟ سلمان کہتے ہیں مولا آپ کب سے ہیں؟ مجبوری ہے میری، میں بٹن کھولوں، سوٹر اتاروں، باہر ٹنگوں، میز بھننا سبھی کر جا کر تم میں پھینکوں، پھر مجھے دعوت دو گے۔ سلمان کہتے ہیں مولا آپ کب سے ہیں؟ علی فرماتے جب سے وہ ہے۔ اللہ اکبر، ہاتھ اٹھانا چاہیے، ہاتھ بلند ہونا چاہیے تاکہ علی تم سے راضی ہو جائے۔ جب سے وہ ہے، علی فرماتے ہیں جب سے وہ ہے، جب سے وہ ہے، چپ کرنا مجھے سننا، جب سے وہ ہے۔ اگلی بات سلمان نے بڑی خوبصورت کی، سلمان کہتے مولا وہ بھی تھا، آپ بھی تھے، جگہ نہیں تھی، مکان نہیں تھا، وہ کہاں رہتا تھا، آپ کہاں رہتے تھے؟ مسکرا کے علی فرماتے سلمان میرے بچے تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، نہ اسے جگہ کی ضرورت ہے، نہ ہمیں مکان کی ضرورت ہے، بس وہ ہم میں رہتا تھا، ہم اس میں۔ وہ ہم میں رہتا تھا، ہم اس میں رہتے تھے۔ فرماتے وہ ہم میں رہ کے ہمیں ڈھونڈتا رہا، ہم اس میں رہ کے اسے ڈھونڈتے رہے، بس ایسے سلمان گزرتی رہی۔ تو یہ اس بات، ابھی گاڑی میرے پاس ہے، گاڑی اور جائیداد اس بات پر دینے کا اعلان کر رہا ہے کہ سلمان فارسی نے علی سے کبھی یہ نہیں سوال کیا کہ مولا علی آپ ان کے دربار میں جاتے کیوں جنہوں نے آپ کی خلافت، آپ کا حق تھا چھین لیا؟ کیونکہ شیعوں کا عقیدہ کیا ہے کہ پہلے خلیفہ کون ہونے چاہیے تھے؟ حضرت علی، ابو بکر نے خلافت چھین لی۔ جنہوں نے آپ کی بیوی کا باغ کھا گیا، باغ فدق کہتے ہیں کہ ایک باغ تھا جو رسول اللہ نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ کو دے دیا تھا، وہ بھی حضرت ابو بکر نے غصب کر دیا۔
माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। तो हजरत सलमान ने कभी पूछा ही नहीं कि आप उनके साथ बैठते क्यों हैं जिन्होंने बाग खा गए, जिन्होंने आपकी खिलाफत का हक छीन लिया, जो रसूल के जनाजों में नहीं आए। ये सलमान फारसी का स्टैंडर्ड ही नहीं है, ये स्टेटस ही नहीं है। सलमान ने ये छोटे मोटे सवाल नहीं किए भाई, हाई लेवल का सवाल किया। माज़अल्लाह, अल्लाह की लानत तो झूठे पर इस तरह की कोई रिवायत है ही नहीं। सही, ये इनके ही फिरकों में ऐसी बात है। बिल्कुल। नऊज़ुबिल्लाह, सलमान फारसी जैसा जलील क़द्र साहबी ऐसा बेहुदा सवाल कर ही नहीं सकता। सही बात। बरी है हज़रत सलमान फारसी की ज़ात, और जो कुछ मौला अली की तरफ मंसूब किया कि अली ने ये जवाब दिया, इससे भी अली बरी है, अल्लाह की लानत हो झूठों पर। सही बात। सलमान फारसी ने क्या सवाल किया है कि मौला ये बताइए, अली ये बताइए कि आप कब से? हज़रत अली ने कहा जब से वो, जब से अल्लाह है। जबकि ये बुनियादी तौहीदी अकीदा है कि अल्लाह की ही ज़ात अज़ली और आबादी है, वो हमेशा से था, हमेशा है, हमेशा रहेगा। बेशक बेशक बेशक। यहाँ तक कि हम अज़ली और आबादी तो रसूलुल्लाह को भी नहीं मानते, अली तो बहुत बाद में। अंबिया को नहीं मानते हम, अंबिया भी हमेशा से थे नहीं, बाद में अल्लाह ने वजूद दिया जी। एक अकीदा और है हमारा खुदा के ताल्लुक से, जो अकीदा तौहीद के अंदर शामिल है और अकायद की किताबों में है कि अल्लाह के अलावा हर शय, हर चीज, हर मखलूक हादिस है, अल्लाह की ज़ात गैर हादिस है। हादिस किसे कहते हैं? हादिस यानी पहले थी नहीं, वजूद हुआ, फना हो जाएगी। आप और हम पहले थे, बोलो नहीं। अब है, कल फना हो जाएगा जी हाँ। मगर जब हम नहीं थे तब भी खुदा था, जब हम नहीं होंगे तब भी खुदा होगा। बेशक। यह है गैर हादिस, ना वो किसी से पैदा हुआ, ना किसी से जना, ना उसको मौत है जी। वो हई है और कय्यूम है, खुद जिंदा और दूसरों को जिंदगी अता फरमाने वाला। बेशक। मगर उसके अलावा सब फानी है। बेशक। कुल्लु मन अलैहा फान, हर शय को फना है सिवाय उसके। जी हाँ। तो ये बुनियादी अकीदा है, लेकिन इस अकीदे के खिलाफ ये फिरका है। मोहब्बत अहले बैत का दावा, और दावे में देखिए कितना मुबालगा, कितना मुबालगा। अली से पूछा सलमान फारसी ने कि मौला आप कब से? तो नऊज़ बिल्लाह कहता है कि अली ने जवाब ये दिया कि जब से वो है। तो दूसरा सवाल किया था सलमान फारसी ने, कहा कि जब वो भी था आप भी थे, जगह तो थी नहीं, कोई स्पेस नहीं था, कोई जमीन नहीं थी, चांद सूरज सैयारे सितारे कुछ भी नहीं था। जब जगह नहीं थी तो वो कहाँ रहता था और आप कहाँ रहते थे? तो माज़अल्लाह, ये झूठा कज़्ज़ाब कहता है कि अली ने जवाब में कहा कि वो हम में रहता था, हम उसमें रहते। अस्तग़फिरुल्लाह। वो हम में रहकर हमें ढूंढता था, हम उसमें रहकर उसको ढूंढते थे, बस यही गुजर रही थी। आप बताइए ये अकीदे क्या वाकई इस्लाम के अकीदे? ये तो हिंदू गैर मुस्लिम मुशरिकों से भी बदतरीन अकीदे। बेशक बेशक। कम से कम वो भी इस तरह के अकीदे नहीं रखते अपने भगवानों के बारे में, इस तरह की मान, ये तो उससे भी बदतर रखता है। और फिर बात यहीं पर ये रुकी। एक मंजर पेश किया है, लेकिन इससे पहले कि मैं इंसाफ को दिखाऊं, पहले आपको थोड़ा सा मैं हकीकी अहले सुन्नत का अकीदा इस ताल्लुक से बयान कर देता हूं, तब आपको क्लिप अच्छे से समझ में आएगी। ये अली बाकिर नकवी है, अच्छा। ये भी इसी जमात के मौलवी है। हमारा अकीदा क्या है? मैंने अर्ज किया कि अल्लाह हमेशा से था, हमेशा है, हमेशा रहेगा। एक वक्त ये आएगा कि अल्लाह जब कयामत बर्पा करेगा सबको फना फरमा देगा जी, सब कुछ खत्म, न जमीन, न आसमान, न चांद, न सूरज, सैयारे, सितारे, जन्नत, दोज़ख, सब फना जी, सिर्फ रब की जात है। ठीक है। वही कैफियत जैसे इन चीजों की तखलीक से पहले था, कुछ भी नहीं, आसमान भी नहीं, सिर्फ रब की जात। और बाकायदा इस ताल्लुक से हदीसों में आया कि रब तबारक व तआला निदा फरमाएगा, कहेगा कहाँ है वो आज जाबीर जालिम बादशाह जुल्म करने वाले, कहाँ है वो ताकतों पे इतराने वाले, कहाँ है वो अपने माल पर घमंड करने वाले जी, कहाँ है वो ऐशो इशरत पर नाजा होने वाले। कोई हो तो जवाब दे। कोई है ही नहीं, वक्त ही नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा। जब तक चाहेगा रब तबारक व तआला कैफियत होंगी, और जब एक कुन फरमाएगा दोबारा सबको जिंदा कर दिया जाएगा। सुभान अल्लाह। सारी मखलूक यकलक एक ही साथ सबकी सब वजूद में आ जाएंगी, और हश्र बर्पा होगा, और फिर हिसाब व किताब।
یہ ہے ہمارے یہاں کا عقیدہ. لیکن ذرا ان کا عقیدہ سنیے اس کے بعد. اور یہ وہ عقیدہ ہے جو توحیدی عقیدے کہلاتے ہیں. عقائد کی بات ہے وہ کہ جس پر ایمان لانا فرض ہے جی، اس کا انکار کفر ہے. کہ سب کو فنا ہونا ہے یہ عقیدہ ہے، فرض ہے یہ عقیدہ، اس کو ماننا. رب تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کچھ نہیں رہیں گا، یہ فرض ہے. اللہ پھر زندہ فرمائیں گا، حشر کا میدان برپا ہوگا، اعمال تولے جائیں گے، عقیدے دیکھے جائیں گے، ایمان دیکھا جائیں گا. ایمان کی بنیاد پر جنت ملیں گی، بے ایمانی کی بنیاد پہ دوزخ میں ملیں گی. یہ سارے جو عقیدے ہیں اس پر ایمان لانا فرض ہے. اس پر اگر کسی کا ایمان نہیں تو وہ مسلمان نہیں. جی، مگر ایسے عقیدوں میں بھی ان کے کیا خیالات ہے، ذرا ان کی سنیے. خمینی اپنی کتاب سر الصلاۃ میں لکھتے ہیں، خمینی اپنی کتاب سر الصلاۃ میں لکھتے ہیں امام کے قول کے ساتھ کچھ بھی نہیں بچے گا. سورج، چاند، ستارے، نجم، کواکب، روحیں، جنس، انس، فرشتے، کچھ بھی نہیں بچے گا. صرف اللہ رہ جائے گا. اللہ ہوئی ہوگا بس، اور کچھ نہیں ہوگا. ہر جگہ ہو ہوگا، ہو کا عالم ہوگا. صرف اللہ رہ جائے گا. جب وہ اکیلا رہ جائے گا تو خمینی کہتے ہیں اکیلے میں اس کا دل گھبرائے گا. پھر دل کا دل پریشان ہوگا. پھر وہ آواز دے گا، یتعرف ظلمت ہی، کوئی ہے جو تنہائی میں میرا دل بہلائے. کیا ہو گیا آپ لوگوں کو دیدار محترم؟ کون ہے جو تنہائی میں میرا دل بہلائے؟ اس وقت معصوم نے کہا کہ ایک آواز آئے گی، انا انت القلب الحلوب، ہم ہیں نا تیرا دل بہلانے کے لیے. اس وقت اللہ کہے گا آئینہ آئینہ، یہ آواز کہاں سے آئی ہے؟ اللہ کہہ رہا ہے جس سے کوئی شے پوشیدہ نہیں، وہ کہہ رہا ہے آواز کہاں سے آ رہی، یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ کانا علی، میں علی ہوں. ادھر سے آواز آئے گی انا محمد، میں محمد ہوں. ادھر سے آواز آئے گی انا فاطمہ، ادھر سے آواز آئے گی انا حسن، ادھر سے آواز آئے گی انا حسین. ہم پانچ ہیں نا تیرا دل بہلانے کے لیے. اس وقت اللہ جس کا چہرہ نہیں مسکرا کے کہے گا میں نے تو یہ کہا ہی نہیں کہ تم میرا دل بہلاؤ، تم تو میں ہوں. میں کہہ رہا ہوں تمہارے علاوہ کوئی ہے جو میرا دل بہلائے. تو آواز آئے گی اللہ بالفضل العباس. کیا سمجھے آپ جناب؟ سب فنا ہو جائیں گا، ہو کا عالم ہوگا، استغفر کچھ اللہ، نہیں بچے استغفر گا. اللہ. ہنسی آتی ہے یار. بھائی گھبراتا تب آدمی جب کسی چیز کا خوف ہو. اور اب سے زیادہ قوی کون جو اس کو خوف زدہ کر بے دے؟ شک بے شک بے شک. ایسی کون سی شے ہے جو اس کے دل میں گھبراہٹ پیدا کر دے؟ استغفر اللہ. کیا عقیدے ہیں یار. اور یہ اہل بیت کی محبت کے دعوے دار ٹھیکیدار بنے بیٹھے. یہ فضائل گنوا رہے ہیں اہل بیت کے، فضیلت نہیں گنوا رہے. خدا کی قسم یہ اہل بیت کی سب سے بڑھ کر توہین کر رہے. بے شک. یہ وہ جھوٹے من گھڑت باتیں، من گھڑت کفری عقیدے اہل بیت کی طرف منسوب کر رہے ہیں. یہ مردود، ان سے بڑے کوئی گستاخ نہیں ہوئے زمین پر. لیکن افسوس کی بات ہے کہ ہمارے لوگوں کی توجہ نہیں. ہمارے ہاں تو ایک ہی راگ چلتا ہے، بھائی کسی کو برا کچھ کوئی مت، سب ٹھیک ہے. یہ تو مولویوں کے جھگڑے، یہ مولوی سے جھگڑا لڑ رہے ہیں کہ خدا سے لڑ رہے ہیں؟ استغفر اللہ. صحیح بات. یہ مولویوں سے جھگڑے ہیں کہ یہ اہل بیت سے لڑ رہے ہیں؟ یہ رسول اللہ کی باتوں سے لڑ رہے ہیں. لڑ کس سے رہے ہیں؟ یہ مولوی سے نہیں لڑ رہے صاحب، یہ تو اسلام سے لڑ رہے ہیں، اسلام کو بدنام کر رہے ہیں. ہو کا عالم ہوگا، خدا کا دل گھبرائے گا. تو اللہ کہے گا کوئی ہے جو اس ویرانے میں، اس وحشت میں میرا دل بہلائے. تو ایک آواز آئیں گی انا. تو اللہ کہیں گا آئینہ آئینہ، کون ہے کون ہے؟ اللہ کوئی نہیں معلوم کون. استغفر اللہ. جبکہ وہ عالم الغیب ہے، زمین کی تہہ میں رینگنے والے کیڑے کو بھی جانتا ہے، اس کیڑے کے دل کے خیالات سے بھی واقف ہے. بے شک.
اس کی باخبری کا یہ عالم ہے کہ جو آپ کے دل میں چل رہا ہے میں نہیں جانتا، میرے دل میں کیا ہے آپ نہیں جانتے، لیکن وہ آپ کے بھی دل کے خیالات سے واقف، میرے بھی دل کے خیالات سے واقف۔ بلکہ یہی نہیں، 20 سال بعد، 10 سال بعد، 15 سال بعد، 50 سال بعد، اللہ جانے ہماری عمر کب تک لکھی ہے، کس وقت کس جگہ میں کہاں بیٹھا ہوں گا، اس وقت میرے دل میں کیا خیال گزر رہا ہوں گا میں نہیں جانتا، لیکن پروردگار عالم وہ بھی جانتا ہے۔ بے شک بے شک، اتنا باخبر پروردگار عالم، کوئی شے اس سے چھپی بھی نہیں ہے، اس کو یہی نہیں معلوم آواز کہاں سے آ رہی ہے۔ اور سب فنا ہو جائیں گا لیکن یہ فنا نہیں ہوں گے، تو گویا ان کی بھی ذات انہوں نے کیا مانا، ازلی اور ابدی مانا، اور یہ بھی عقیدہ کفر ہے۔ یعنی علی، فاطمہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حسن و حسین یہ نہیں فنا ہوں گے اس کے کہنے کے مطابق، یہ رہیں گے۔ اور حوالہ کس بات کا دیا اس نے، خمینی، آیت اللہ خمینی، جو ایران کے ان کے بہت بڑے علامہ گزرے جی، ان کی کتاب سر الصلاح، اس کا حوالے سے بیان کر رہا ہے، اپنی فرقے کی کتاب کے حوالے سے بیان کر رہا ہے۔ آواز آئیں گی کہ میں ہوں نا انتا، اللہ فرمائیں گا آئینہ کون ہے، کہاں سے آواز آئی، انا علی، انا علی، میں ہوں نا علی۔ اللہ کو یہ بھی نہیں معلوم کہ آواز کہاں سے آ رہی ہے، آواز دینے والا کون ہے، اتنا بے علم، اتنا لا علم۔ پھر ایک طرف سے آواز آئیں گی انا محمد، میں محمد ہوں، ایک طرف سے آواز آئیں گی انا فاطمہ، میں فاطمہ ہوں، پھر ایک طرف سے آواز آئیں گی انا حسن، ادھر سے آواز آئیں گی انا حسین، میں حسن ہوں، میں حسین ہوں۔ اللہ فرمائیں گا میں نے تو ان کے تمہارے علاوہ کسی اور سے کہا دل بہلاؤ، تم سے تھوڑی کہا، تم تو میں ہوں اور میں تم ہوں۔ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ تم اور ہم میں کوئی فرق ہے، ایک ہی ہے ہم۔ کتنے خدا ہیں ان کے ہاں؟ 6 خدا ہیں، استغفر اللہ، 6 اللہ کی قائل ہے، تب بھی یہ توحید پر ہے، تب بھی یہ اہل بیت کے چاہنے والے ہیں، تب بھی مسلمان ہیں۔ اور ہمارا نوجوان جاہل نوجوان اہل بیت کے نام سے ان کی دوستیاں کر رہا ہے۔ بھائی محبت اہل بیت ہے یار ان کے پاس، استغفر یہ محبت اہل بیت نہیں ہے بھائی صاحب، یہ کفر ہے، بے شک، یہ علم مضر ہے ان کے پاس، ان سے وابستہ ہوں گے یہ تو خود ہلاک ہو چکے، تمہیں بھی ہلاکت میں ڈال۔ بے شک، اس لیے علم نافع اگر اس وقت روئے زمین پر کسی جماعت کو اللہ نے عطا کیا ہے وہ اہل سنت و جماعت، بے شک، کوئی جماعت بے نہیں۔ شک، بے شک، بے شک، یہاں سے وہاں تک ہمارے ہر امام کو دیکھتے جائیے سب علم نافع سے مستفیض ہوئے ہیں۔ بے شک، اس لیے اولیاء ہمارے یہاں ہیں، اس لیے ائمہ ہمارے یہاں ہیں، اس لیے کتب ہمارے یہاں ہیں، اقطاب ہمارے یہاں ہیں، مجدد دین ہمارے یہاں ہیں، علماء ہمارے یہاں ہیں۔ بالکل بے شک، یہاں سے وہاں تک لبریز علم سے بھرا ہوا ہے۔ الحمدللہ، کسی فرقے میں غوث اعظم نہیں ہے، غوث اعظم ہمارے ہیں۔ کسی فرقے میں معین الدین چشتی، خواجہ غریب نواز نہیں، خواجہ غریب نواز ہمارے ہیں۔ کیا بات، سب کچھ ہمارے یہاں، کیوں ہم غیروں کی طرف جا رہے ہیں؟ کیا محبت اہل بیت کرنے کے لیے رافضیوں کی طریقے پہ آنا پڑے گا؟ آپ اہل سنت رہ کر، اہل سنت ہو کر ہی اہل بیت سے محبت کر سکتے ہیں۔ الحمدللہ، تو بہرحال میں نے عرض کیا کہ جتنے بھی فرقے بنے جن کے پاس علم مضر تھا، نقصان دہ علم تھا، خود گمراہ ہوئے دوسروں کو گمراہ کیا، بہت سارے فرقے ہوئے۔ ایک ایک فرقے پہ اگر ہم بات کریں، میں نے کچھ شیعوں کی ساری کلپیں نہیں دکھائی، صرف 3 کلپیں دکھائی، سمجھنے کے لیے کافی ہے کہ عقیدہ کیا ہے۔ خارجیوں کے عقیدہ دکھانے کے لیے طویل وقت چاہیے، گفتگو کے لیے ایک وقت درکار ہے۔ قدریہ فرقہ ایک گزرا ہے جس کا عقیدہ یہ تھا کہ تقدیر نام کی کوئی شے ہے ہی نہیں، تقدیر کے منکر ہو گئے، ان کو بھی علماء نے ہمارے کافر کہا۔ جبریہ فرقہ ایک گزرا جنہوں نے کہا کہ انسان تقدیر سے بندھا ہوا ہے۔ مرجعیہ فرقہ گزرا جن کا عقیدہ تھا کہ بس ایمان لالو، ایک بار کلمہ پڑھ لو، پھر چاہے جو عمل کرو کوئی عمل نقصان نہیں دے سکتا، سب جنت میں جائیں گے۔ ہائے ہائے، اہل تشیع کی میں نے یہ دوسری ویڈیو دیکھی ہے، کیا کہوں، کیا آپ سے یہ پوچھوں کہ ناظرین امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، جیسے مجھے ناپسند ہے امید ہے آپ کو بھی یہ ویڈیو، اہل تشیع کی ویڈیوز ناپسند ہوں گی۔ ہماری تو زبان بھی زیب نہیں دیتی اور ہماری عقل بھی کام چھوڑ جاتی ہے۔ کیسے لوگ ہیں یار، سوچتا تھا کہ جب دجال آئے گا تو دجال کو ماننے والے لوگ بھی ہوں گے، وہ کیسے ہوں گے؟
उसकी वजह यह है कि दज्जाल की निशानियां तो अहादीस में पहले से मौजूद हैं, फिर लोग उनको कैसे मानेंगे? तो कुछ बातें कई दफ़ा देख के महसूस होता है कि जैसे फुला जो लोग हैं उनकी अकल पर पर्दा है, वैसे ही उस वक़्त भी पर्दा होगा। अल्लाह पाक हमें तमाम फितनों से महफूज रखे, हमें हमारी आने वाली नस्लों को अपने नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सच्ची ग़ुलामी नसीब करे। और सच्ची ग़ुलामी एक ही सूरत में मुमकिन है, और वो है सैयदी आला हजरत की ज़ात। तो एक ही बात समझ में आती है कि जो सैयदी आला हजरत को अपना रोल मॉडल बनाएगा और आपके नक्शे कदम पर चलेगा, वो इंशाअल्लाह फितनों से महफूज रहेगा। तो दुआ कीजिए कि अल्लाह पाक हमें और आपको आखिरी दम तक, बल्कि हमारी आने वाली नस्लों को भी सैयदी आला हजरत आपका मुरीद बनाए, आपके सिलसिले में हमें बैत नसीब हो, हम उनको फॉलो करें। सिलसिला कादरिया के अंदर सिलसिला चिश्तिया, सिलसिला सोहरवर्दिया, 4 सिलसिला नक्शबंदिया, ये 4 बड़े सलासिल जो कि हुजूर गौसे पाक के कदमों में जाते हैं। अल्लाह पाक गौसे पाक के कदमों में रहना नसीब करे, और अल्लाह पाक इन बुजुर्गान दीन की निस्बत हमें दुनिया में भी, कब्र में भी और हशर में भी इसके जो फ्यूज़ो बरक़ात हैं हमें हासिल हों। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। मिलते हैं एक नई वीडियो में। फी अमानिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।